अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं हकीम कमाल। आज के इस वीडियो के अंदर दरअसल हम लोग एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में बात करने जा रहे हैं। ये कोई बहुत बड़ी बीमारी तो नहीं है, लेकिन अगर यही बीमारी परसिस्ट करने लग जाए या बीमारी मुज़मिन सूरत अख्तियार कर ले और अगर इसको वक्त पर इलाज न किया जाए तो फिर ये बहुत सारी बीमारियों का एक पेशखेमा होती है या एक बहुत सारी बीमारियों का सबब बनती है। इसे हम आम ज़ुबान में कब्ज़ या कॉन्स्टिपेशन के नाम से जानते हैं। चुनांचे जब हम मतब पर होते हैं तो अक्सर जो मरीज़ होते हैं वो कब्ज़ की शिकायत करते हैं। उनसे जब हम सवाल करते हैं कि आपको कितनी मरतबा टॉयलेट या बाथरूम जाने की ज़रूरत पड़ती है, पाखाना कितनी मरतबा करने की ज़रूरत पड़ती है, कितनी मरतबा क़ज़ाए हाजत की ज़रूरत पड़ती है, तो अक्सर लोग कहते हैं कि 1 से 2 मरतबा या 3 मरतबा या कभी कभी 4 मरतबा भी उनको टॉयलेट जाने की ज़रूरत होती है। तो इसका मतलब ये है कि वो असल में कब्ज़ किसे कहते हैं उस चीज़ को नहीं समझते हैं। तो सबसे पहले ज़रूरी यह है कि हम कब्ज़ को समझें। इन कब्ज़ या कॉन्स्टिपेशन किस कंडीशन का नाम है या किस कैफियत का नाम है या कौन सी सिचुएशन में या कौन सी प्रॉब्लम होती है जिसको हम कब्ज़ कहेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले ग़िज़ाई निज़ाम को समझने की ज़रूरत है। मुख्तसरन अगर मैं बताऊं तो ग़िज़ा जो कुछ हम इस्तेमाल करते हैं वो हमारे मुंह के ज़रिया हमारी ग़िज़ाई नाली के होते हुए हमारे मैदे के अंदर जाती है। मैदे के अंदर कुछ देर ग़िज़ा ठहरने के बाद, चूँकि मैदे के अंदर भी हज़म का निज़ाम होता है, वहाँ पर हज़म का अमल होता है, मेटाबॉलिज़्म होता है, और वहाँ से वो पास करके छोटी आंतों के ज़रिया, छोटी आंत के 3 हिस्से होते हैं, फिर उनको पास करती है। जब छोटी आंतों के अंदर जाती है तो यहाँ पर भी हज़म का अमल होता है और बहुत सारे जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स या न्यूट्रिशन जो होते हैं यहाँ पर एब्जॉर्ब होते हैं, और ग़िज़ा के अंदर पानी का जो ज़्यादातर हिस्सा है वो इस मकाम पर एब्जॉर्ब होता है। और उसके नीचे जब ग़िज़ा हमारी बड़ी आंत के अंदर जाती है तो बड़ी आंत के भी कई हिस्से हैं। तो इस तरीके से जब बड़ी आंत के अंदर ग़िज़ा पहुँचती है तो कंपैरेटिवली थोड़ा सेमी सॉलिड या इसी तरीके से सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। यानी वहाँ पर माई जो मादे होते हैं या रुतूबत का उसके अंदर थोड़ी सी कमी होने लग जाती है। और इस तरीके से जब ये ग़िज़ा पास करते करते हमारे आंत के लास्ट हिस्से में, यानी जो हमारे आंत का जो आखिरी हिस्सा है जिसको हम सिग्मॉइड कोलन के नाम से जानते हैं, वहाँ पर पहुँचती है और उसके बाद वहाँ से नीचे उतरती है और रेक्टम में जाती है। यानी रेक्टम के पास जब पहुँचती है, रेक्टम में जब पहुँचती है तो फिर वहाँ पर जो आसाबी निज़ाम होते हैं उसके ज़रिए से हमारे दिमाग को ये मैसेज मिलता है, ये एक तहरीक मिलता है कि जो अनवांटेड प्रोडक्ट्स हैं, यानी ग़िज़ा के जो एब्जॉर्ब पार्ट्स हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं, अब इसको निकालने की ज़रूरत है। चुनांचे इंसान पाखाने की या क़ज़ाए हाजत की ज़रूरत महसूस करता है और इंसान पाखाने या क़ज़ाए हाजत के लिए जाता है। तो ये एक पूरा सिस्टम है। आम तौर पर 24 घंटे में 1 बार या 2 बार जाने की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन अगर किसी वजह से उसको हफ्ते में सिर्फ 2 से 3 बार ही टॉयलेट जाने की ज़रूरत पड़ती है तो फिर ऐसी सूरत में इसको कब्ज़ का नाम दिया जाता है या इसे कब्ज़ कहा जाता है। या आम तौर पर ऑन एन एवरेज टॉयलेट के अंदर अगर आदमी इस प्रोसेस को अंजाम देने के लिए 10 मिनट से ज़्यादा का वक्त लेता है तो फिर ऐसी सूरत में उसे कब्ज़ से ताबीर किया जाता है या कॉन्स्टिपेशन कहा जाता है। यानी जो कंसेप्ट है लोगों का उसे थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है कि लोगों के यहाँ जो कब्ज़ का जो नज़रिया है आमतौर पर उसको कब्ज़ नहीं कहा जाता है, बल्कि कब्ज़ कब कहेंगे कि जब इंसान को हफ्ते में 2 से 3 बार ही टॉयलेट की ज़रूरत पड़े या मैक्सिमम 4 बार की टॉयलेट की ज़रूरत पड़े या टॉयलेट डेली जाता हूँ लेकिन उसको 10 मिनट से ज़्यादा वक्त लगते हैं, तो फिर ऐसी सूरत में इसको कब्ज़ कहा जाता है। कब्ज़ के बहुत सारे असबाब हो सकते हैं, उसमें से जो सबसे कॉमन सबब होता है या जो आम तौर पर जो सबब होते हैं वो इंसान के खुद अपनी बदएहतियातियों के नतीजों से होते हैं। यानी आम तौर पर जो कब्ज़ के असबाब हैं उसमें जो इंसान की जो लाइफ स्टाइल है उसके अंदर अगर बदएहतियाती करता है या किसी तरीके से बदपरहेज़ी करता है तो आम तौर पर उसकी वजह से कब्ज़ की शिकायत होती है, जिसमें एक बहुत ख़ास सबब है कि ग़िज़ा को वक्त मुकर्ररा पर न इस्तेमाल करना। यानी ग़िज़ा का इंसान के ग़िज़ा का कोई टाइम टेबल नहीं होता है। आजकल हम देखते हैं कि लोगों के पास खाने का कोई प्रॉपर निज़ाम नहीं है, यानी ना ही उनके खाने का कोई प्रॉपर निज़ाम है और ना ही उसके लिए कोई ख़ास वक्त मुकर्रर है। जब भी इंसान को जो मिलता है वो खाना शुरू कर देता है।
یا تو ضرورت سے زیادہ کھاتا ہے، یا دن میں کئی بار استعمال کرتا ہے، یا پھر جب اس کو غذا کی ضرورت ہوتی ہے اس وقت وہ غذا نہ استعمال کرتا ہے، اور پھر جب وہ غذا استعمال کرتا ہے تو پھر حد سے زیادہ وہ غذا استعمال کرتا ہے، تو اس کی وجہ سے بھی قبض کی شکایت ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے غذا کے اندر فائبرس ڈائٹ کا نہ استعمال کرنا، یعنی جو فائبرس ڈائٹ ہوتے ہیں، ہمارے ڈائٹ کے اندر بہت ساری قسم کے ڈائٹس ہوتے ہیں، اس میں کچھ ڈائٹس فائبرس جس کے اندر زیادہ ہوتا ہے، جن کو ہم فائبرس ڈائٹ کے نام سے جانتے ہیں، جو دراصل جن کا زیادہ تر پارٹ یہ غذا کا یا ہمارے بدن کا حصہ نہیں بنتا ہے، بلکہ ایسے میٹابولزم کے بعد یہ باہر نکل جاتے ہیں۔ تو اگر فائبرس ڈائٹ کا استعمال کم کرتے ہیں تو ایسی صورت میں بھی قبض کی شکایت ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے ایک تیسری وجہ جو بہت کامن ہے کہ زیادہ تر لوگوں کو پانی کم پینے کی عادت ہوتی ہے، یعنی وہ 3 گلاس 4 گلاس یا اسی طریقے سے دن میں 1 سے 1.5 لیٹر پانی کا استعمال کرتے ہیں، تو پانی کم پینے کی وجہ سے بھی قبض کی شکایت ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے بہت سارے لوگوں کی عادت یہ ہوتی ہے کہ وہ پاخانہ روک کر کے رکھتے ہیں، یعنی جب ان کو قضائے حاجت محسوس ہوتی ہے تو اپنے کسی کام میں مشغول ہوتے ہیں، یا بچے اگر ہوتے ہیں تو کھیلنے میں مشغول ہوتے ہیں، یا اسی طریقے سے عورتیں ہیں باہر ہیں شرم و حیا کی بنیاد پر یا کسی دوسری وجوہات کی بنیاد پر پاخانہ کو کنٹرول کرتی ہیں، تو اس کی وجہ سے بھی نتیجتاً جب کہ آدمی یہ عمل کئی بار کرتا ہے تو پھر اس کو قبض کی شکایت رہنے لگ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ قبض کی جو بہت ایک خاص وجہ یہ ہے کہ فزیکل ان ایکٹیویٹی، یعنی ورزش کا نہ کرنا یا چہل قدمی وغیرہ کا نہ کرنا، چونکہ ہم سبھی جانتے ہیں خاص طور پر جو یونانی کا ایک فلسفہ ہے کہ جو ہمارے بدن کے اندر جو قوت دافعہ ہے یا قوت دافعہ کا جو نظام ہے، یہ دراصل ورزش کے ذریعہ یا جب ہم فزیکل ایکٹیویٹی کرتے ہیں تو اس کے ذریعے سے اس کو تقویت ملتی ہے، اور اگر کسی وجہ سے ہم فزیکلی ان ایکٹیو ہو جاتے ہیں اور ہمارے پاس ورزش کرنے کے لیے وقت نہیں ہوتا ہے تو پھر ایسے نتیجے میں قبض کی شکایت ہونے لگ جاتی ہے اور ہمارے جو قوت دافعہ ہے وہ کمزور پڑنے لگ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ایک بہت خاص وجہ یہ ہے کہ ٹوائلٹ کے اندر صحیح پوزیشن میں نہ بیٹھنا، یعنی یا تو کموڈ کا استعمال کرتے ہیں، اس میں بہت سارے لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ اخبار پڑھتے ہیں یا اسی طریقے سے کچھ اور کام کر رہے ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں اگر آپ صحیح پوزیشن میں نہیں بیٹھتے ہیں تو آپ کے جو آنتیں ہیں وہ مکمل طور پر فضلات کو خارج نہیں کر پاتی ہیں، اور اس کے نتیجے میں بھی قبض کی شکایت پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس کے علاج کے طور پر اگر آپ دیکھیں تو سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ آپ غذا کے لیے ایک پراپر وقت متعین کریں اور نارمل مقدار میں کھانے کا استعمال کریں، بہت زیادہ کھانے کا استعمال نہ کریں، کھانے کی کوالٹی اور کھانے کی کوانٹٹی دونوں صحیح ہونی چاہیے۔ ساتھ ہی ساتھ اپنے کھانوں میں فائبرس ڈائٹ کا استعمال کریں، یعنی ہری سبزیوں وغیرہ کا استعمال کریں، فروٹس کا استعمال کریں، صرف میدے کی روٹی اور اس طریقے سے گوشت وغیرہ پر منحصر نہ ہو بلکہ ساتھ ساتھ ان فائبرس کا بھی استعمال کیا کریں۔ اس کے علاوہ جو پانی پینے کی ہیبٹ ہے اس کو تھوڑا بدلنے کی ضرورت پڑتی ہے، یعنی اگر کوئی 1 ہی لیٹر پانی پیتا ہے یا 1.5 لیٹر پانی پیتا ہے تو اس کو یہ بڑھا دینا چاہیے۔ عام طور پر 2 سے 3 لیٹر یا 4 لیٹر اگر پانی کا استعمال کرتے ہیں تو عموماً قبض کی شکایت نہیں رہتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب بھی قضائے حاجت کی ضرورت محسوس ہو، جب بھی تحریک ملے، اس وقت قضائے حاجت کے لیے ضرور جانا چاہیے۔ اگر جگہ متعین نہیں ہے یا جگہ پراپر نہیں ہے تو ایک الگ معاملہ ہوتا ہے، لیکن اگر جگہ پراپر ہے تو اس کو روک کر کے نہیں رکھنا چاہیے۔ اگر آپ کسی کام میں مشغول ہیں تو آپ کام کو کچھ وقت کے لیے روک دیں اور آپ قضائے حاجت کے لیے ضرور جائیں، تو پھر ایسی صورت میں آپ اس کو اوائڈ کر سکتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ فزیکل ایکٹیویٹی ضرور ہونی چاہیے ہر انسان کو۔ آج کل کے دور کے اندر جو ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل جو ہماری سیڈنٹری لائف اسٹائل ہے، ہر چیز کے لیے وقت ہوتا ہے، لیکن ہمارے اپنے خود کے لیے، ہمارے خود کی ایکسرسائز کے لیے، ہماری خود کی باڈی کی فٹنس کے لیے، ہماری صحت کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہوتا ہے۔ تو اس لیے یہ لازم ہے، یہ ضروری ہے کہ ہمیں کوئی نہ کوئی فزیکل ایکٹیویٹی ضرور کرنی چاہیے، کوئی نہ کوئی اسپورٹ ایکٹیویٹی ضرور کرنا چاہیے۔ اگر کچھ نہیں کر سکتے ہیں تو کم سے کم اپنے اوقات میں سے کچھ وقت اپنی چہل قدمی کے لیے یا ایکسرسائز کے لیے ضرور نکالیں۔ ساتھ ہی ساتھ جو بیت الخلاء کے اندر جو بیٹھنے کا طریقہ ہے، جو سب سے بہتر طریقہ ہے اور جو سنت نبوی سے بھی ثابت ہے کہ آپ بیت الخلاء کے اندر جب بھی بیٹھیں تو اکڑو پوزیشن میں بیٹھیں۔ اکڑو پوزیشن یعنی اپنے پیروں کے بل، اپنے گھٹنوں کو کھڑے کر کے اپنے قدموں پر بیٹھیں اور اپنے دائیں پیٹ یعنی دائیں پیر کے اوپر تھوڑا سا زور لگائیں، تھوڑا آگے کی طرف جھک کر کے زور لگائیں، تو اس سے پراپر امپلینگ میں بہت زیادہ مدد ملتی ہے۔ یا اسی طریقے سے اگر کوئی انگلش ٹوائلٹ کا استعمال کرتا ہے تو اس پوزیشن کے اندر بھی تھوڑا سا آگے
دائیں سائڈ میں جھکنے کی کوشش کریں تو اس سے کہیں نہ کہیں ہیلپ ملے گا. ویسے زیادہ تر اوائڈ کرنا چاہیے کہ انگلش ٹوائلٹ کا استعمال نہ کریں الا یہ کہ کوئی خاص مجبوری ہو. تو اگر ان تمام چیزوں پر آپ عمل کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو قبض کی شکایت نہیں ہوگی یا آپ قبض کی شکایت سے محفوظ رہیں گے. تو دوستو یہ قبض کے تعلق سے کچھ مختصر سی معلومات تھیں یا جو لوگوں کے اس کے تعلق سے کچھ غلط فہمیاں تھیں اس کو اس ویڈیو کے اندر ہم نے دور کرنے کی کوشش کی. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. اگر اس کے تعلق سے کسی بھی قسم کا آپ کا ڈاؤٹ ہے تو آپ کمنٹ میں جا کر کے آپ کمنٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کا رپلائی ضرور کیا جائے گا. شکریہ. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.